अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज के सेशन में हम अ, सूरह बकरा की आयत नंबर 38 और 39 का मुताला करेंगे। इससे पहले वाले सेशन में हमने इन दोनों आयत का ग्रामेटिकल एनालिसिस कर लिया है, उसके एराब कर लिए हैं और वर्ड टू वर्ड मीनिंग जो हम डिक्शनरी से देखते हैं वो भी कर लिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो वीडियोस जो वीडियो है नहवी तहलील यानी ग्रामेटिकल एनालिसिस की और वर्ड टू वर्ड मीनिंग की, वो मैंने ग्रुप में शेयर कर दी है। और अब जो है हम पहला मरहला यानी कि तफहीम का मरहला जो हम करते हैं वो कर चुके हैं। ये हम अ, इसकी ब्रीफ ग्रामर डिस्कशन कर चुके हैं और आज हम इंशाल्लाह इसको मानवी लिहाज से कि इसके तर्जुमे को देखते हुए और इसके समझ इन आयात को इसके पस मंज़र में समझने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, आयत नंबर 38 और 39 ये मैं पहले भी पिछले सेशन में भी हमने डिस्कस किया कि ये जो आयत नंबर 38 और 39 हैं, ये सूरह बकरा में आखिरी दो आयत हैं जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम और हज़रत हव्वा के क़स्से के बारे में जो जो आयतें सूरह बकरा में आई हैं, ये दो आयतें उनमें से आखिरी आयत हैं। यानी कि हज़रत आदम का किस्सा जो सूरह बकरा में मौजूद है वो आयत नंबर 30 से शुरू होता है और 39 पे ख़त्म होता है। तो ये दो आखिरी आयत हैं। इससे पहले हम तमाम जो इसके बारे में जो दूसरी आयत कुरान पाक में कहीं और भी आई हैं, हमने अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी उनका भी मुताला किया और पूरा इजमाली तौर पर समझने की कोशिश की इस पूरे वाक़े को। तो इसमें आखिर में इन दो आयत में जैसे कि तर्जुमे से ज़ाहिर है कि जब एट द एंड ऑफ एवरीथिंग के जब पहले फरिश्तों को सजदा करने को कहा और उन्होंने सबने किया, शैतान ने नहीं किया। उसके बाद शैतान ने हज़रत आदम और हज़रत हव्वा को वरगलाया और फिर उसके बाद उन्होंने वो जो फल खाया, उसके बाद ये हुआ कि अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया तुम सब यहाँ से उतर जाओ, फिर जब भी तुम्हारे पास मेरी तरफ से हिदायत पहुँचे तो उसकी पैरवी करना। कि वो जो मेरी हिदायत की पैरवी करेंगे उनको ना कुछ खौफ होगा और ना गमनाक होंगे। और इससे अगली आयत यानी कि 39वीं आयत में और जिन्होंने जिन्होंने इस हिदायत को यानी कि जो हिदायत लेके मेरे अंबिया और पैगंबर आएंगे और जिन्होंने उसको कबूल ना किया और हमारी आयतों को झुटलाया, वो दोज़ख में जाने वाले हैं और इसमें हमेशा रहेंगे। तो जो अल्लाह सुब्हान तआला की जो स्कीम थी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पैदाइश के सिलसिले में और इंसान को ज़मीन पर भेजने के सिलसिले में, ये आखिर में उस स्कीम के आखिरी दो नुकात हैं कि अब जब इंसान को ज़मीन पे भेजा जा रहा है तो फिर वो ऐसा ही नहीं है कि सारा तसर्रुफ जो है वो ज़मीन पे इंसान को दे दिया जाए और वो कुछ भी करता रहे। बाकायदा हिदायत जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से गाहे बगाए आएगी, अंबिया लेके आएँगे। जैसे इस आयत में फरमाया है तुम सब यहाँ से उतर जाओ, फिर जब भी तुम्हारे पास मेरी तरफ से हिदायत पहुँचे तो उसकी पैरवी करना। यानी कि आदम अलैहिस्सलाम को जब ज़मीन पे भेजा, पहला पहला जो पेयर है आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा को ज़मीन पे भेजा तो उनको ये हिदायत दे के भेजी कि तुमने ये जो हिदायत है ये
یہ میری طرف سے ہدایت ہے کہ یہ اپنی اولاد میں بھی اس کی تعلیم کرنا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت آئے گی اور ضرور آئے گی، جیسا کہ ہم نے آیت کے الفاظ میں دیکھا، یاتینکم، یہ دیکھیے آیت کے الفاظ میں جو ہے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ، ایک تو یہ ما زائدہ کی وجہ سے اس میں ایمفسس ہے، اور یاتینکم یہ جو نون توکید ہے، نون توکید، اور وہ بھی ثقیلہ، ہیوی ورژن والا. تو یہ ہے کہ یہاں پہ جب تم جا رہے ہو زمین پہ اور تمہاری اولاد ہوگی اور انسان پھلے پھولیں گے، تعداد میں بڑھیں گے، تو ان کے پاس میری ہدایت ضرور آئے گی. یہ اما یاتینکم، تم ان کے پاس میری ہدایت ضرور آئے گی. تو جو اس ہدایت کی پیروی کرے گا تو اس کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے. اور اگر وہ ہدایت کی پیروی نہیں کریں گے اور آیات کو جھٹلائیں گے تو وہ دوزخ میں جائیں گے. یہ پہلے سے ہی جو ہے حضرت آدم علیہ السلام یعنی کہ بنی نوع انسان کی بالکل آغاز سے ہی انہیں بتا دیا گیا کہ یہ لائے عمل ہے. اگر اس پہ عمل کیا اور تو اچھے نتائج ہوں گے، اور اگر اس کو جھٹلایا تو پھر دوزخ میں جانے والے ہیں. تو یہ جو اسکیم تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے سے بتائی ہوئی تھی. اور جیسے کہ فرشتوں کو کہا نا کہ میں خلیفہ بنانے والا ہوں، تو نہ صرف تمام فرشتے بلکہ ان میں جو ابلیس موجود تھا پہلے سے، اس کو بھی بتایا ہوا تھا کہ یہ دیکھیے اس میں ہم دیکھتے ہیں سورہ حجر میں، جیسے کہ پہلے بھی ہم نے اس کو ڈسکس کیا ہے. اس واقعے میں جب شیطان نے جو ہے کہا، شیطان نے سجدہ نہیں کیا، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسے فرمایا کہ یہاں سے نکل جاؤ، تم مردود ہے. تو اس کے بعد اور تجھ پر قیامت کے دن تک لعنت برسے گی. اس کے بعد اس نے کیا کہا؟ شیطان نے کہا اسی وقت جب یہ بات ہو رہی ہے، اسی وقت کہ کہا کہ پروردگار مجھے اس دن تک مہلت دیں جب لوگ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے. یعنی کہ اس کو بھی یہ بات بتا دی گئی تھی پہلے سے. جب سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 میں ہم پڑھ رہے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں ایک خلیفہ، یعنی کہ اپنا نہیں، سوری، ایک جانشین زمین پر مقرر کرنے والا ہوں. تو یہ بات ان فرشتوں کو بھی اور فرشتوں کے درمیان موجود ابلیس کو بھی یہ بات پتہ تھی کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آخر کار اس انسان کو زمین پہ بھیجیں گے، اور ایک مقررہ مدت تک ان کا وہاں پہ قیام ہوگا، اور پھر جنت اور دوزخ کا پھر فیصلہ ہوگا. تو تبھی یہ شیطان جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مہلت مانگ رہا ہے کہ پروردگار مجھے اس دن تک مہلت دے دیں جب مرنے کے بعد لوگ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو مہلت دے دی. تو اس آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پورے اسکیم تھی انسانوں سے متعلق، انسانوں کے زمین پہ آنے اور جو انسانوں کا زمین میں قیام ہے، جتنا بھی ہے، جتنے بھی ہزار سال ہے، اس کے متعلق اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس شیطان یعنی ابلیس اور ملائکہ کو مطلع کر دیا تھا. اور پھر آخر میں یہ سورہ بقرہ میں آخر میں یہی بات ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو بھی یہ بات بتائی گئی کہ اب جب زمین پہ قیام کے لیے جا رہے ہو تو جب میری ہدایت پہنچے
تو اس پر عمل کرنا ہے۔ تو یہ مختصر تفسیر تھی ان دونوں آیات کی، سورہ بقرہ آیت نمبر 38 اور 39 کی۔ اور کیونکہ تفصیل سے ہم جو پچھلی آیات گزری ہیں حضرت آدم علیہ السلام کے قصے کے حوالے سے، وہ ہم الحمدللہ اس کو کر چکے ہیں مختلف سیشنز میں۔ تو یہاں پہ جو ہے آیت نمبر 39 پہ حضرت آدم علیہ السلام کا قصے کا جو ہے سورہ بقرہ میں جتنا بیان ہے اس کا پھر اختتام ہوتا ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ آیت یعنی کہ آیت نمبر 40 جو ہے وہ 40 سورہ بقرہ کی، وہاں سے بنی اسرائیل سے متعلق ہمیں آیات ملتی ہیں، تو انشاءاللہ ہم وہ شروع کریں گے۔ البتہ آیت نمبر 40 سے پہلے ہم ایک اہم نکات جو ہے نا سورہ یہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کے قصے میں جو اہم نکات ہیں اس پہ ہم ایک اور نشست کریں گے انشاءاللہ، اور پھر آیت نمبر 40 کی طرف جائیں گے جہاں سے بنی اسرائیل کا قصہ شروع ہوتا ہے انشاءاللہ۔ تو دعا کے ساتھ اس سیشن کو ختم کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اللہم فقہنا فی الدین، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔